बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने हाथों में सिर्फ 2 दाने लौंग के ले लो, मगर यूं ही नहीं, उन्हें पकड़ते वक्त अपने दिल को सुकून दो, सांस को ठहरा लो और दिल के अंदर एक गहरा यकीन पैदा कर लो। अब मेरी बात गौर से सुनो, क्योंकि जो मैं तुमसे कहने जा रहा हूं वो कोई खाली किस्सा नहीं है, ना ही कोई झूठा दिलासा। मेरे अजीज भाई, जिंदगी में ऐसे दौर भी आते हैं जब इंसान थक जाता है, उसे लगता है कि अब शायद कुछ बदलने वाला नहीं, हर दरवाजा बंद है, हर रास्ता धुंधला है और हर कोशिश बेअसर लगती है। दिल के अंदर एक अजीब सी घुटन होती है, जैसे किस्मत कहीं दूर जाकर रुक गई हो। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, जब रब चाहता है तो पल भर में हालात बदल देता है। वो बंद दरवाजे खोल देता है जिनके बारे में इंसान ने सोचना भी छोड़ दिया होता है। वो ऐसी राहें पैदा करता है जिनका अंदाजा इंसान की अकल तक नहीं लगा सकती। आज मैं तुम्हें एक बहुत आसान मगर गहरा अमल बताने जा रहा हूं, ऐसा अमल जो इंसान के दिल में उम्मीद की नई रोशनी जगा सकता है, मायूसी को सुकून में बदल सकता है और शायद तुम्हारी जिंदगी में वो मोड़ ला सकता है जिसकी तुमने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। मेरे भाई, सबसे पहले एक बात साफ कर दूं, मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो हर बात पर 100% जमानत के दावे करते हैं। जो मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि मैं हर नतीजे को हमेशा अल्लाह की मर्जी पर छोड़ता हूं। मगर आज जो बात मैं तुमसे कह रहा हूं उसे कहते हुए मेरा दिल मुतमिन है, क्योंकि ये अमल मैंने खुद अपनी जिंदगी में आजमाया है और इसके असर अपनी आंखों से देखे हैं। अगर तुम ईद से पहले सिर्फ 2 दाने लौंग के लेकर पूरे यकीन के साथ सूरह अल कौसर पढ़ लो तो इंशाअल्लाह तुम्हारी जिंदगी में ऐसी तब्दीलियां आ सकती हैं जिनके बारे में तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। ये अमल बहुत छोटा है, ना इसमें घंटों बैठने की जरूरत है, ना कोई मुश्किल तरीका है। सिर्फ 2 चीजें चाहिए, 1-2 दाने लौंग के और दूसरा सच्चा दिल और पक्का यकीन। जब इंसान पूरे भरोसे के साथ सूरह अल कौसर पढ़ता है तो अल्लाह ऐसी राहें खोल देता है जिनका इंसान को गुमान भी नहीं होता। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसे लोगों के हाल देखे हैं जो कल तक तंगी में जी रहे थे, जिनके घर में एक वक्त की रोटी भी मुश्किल से आती थी, मगर जब उन्होंने सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारा तो उनके हालात बदल गए। किसी के घर में रोजी की बरकत आ गई, किसी का कारोबार अचानक चल पड़ा, किसी के घर से बीमारियां दूर हो गई और किसी के दिल में ऐसा इत्मीनान उतर आया जो सालों से गायब था। मगर यहां एक राज समझ लो, ये असर लौंग में नहीं होता। असल ताकत उस यकीन में होती है जो इंसान के दिल में होता है। जब बंदा सच्चे दिल से अल्लाह पर तवक्कुल करता है, जब उसकी नीयत बिल्कुल खालिस होती है, तब अल्लाह उसके लिए ऐसे दरवाजे खोल देता है जिनका ख्याल भी इंसान के जहन में नहीं आता। मैं तुम्हें कोई कहानी नहीं सुना रहा, ये वो अमल है जिसे मैंने एक बार खुद किया था। मैंने सिर्फ 2 लौंग हाथ में लिए, पूरे यकीन के साथ सूरह अल कौसर पढ़ी और उसके बाद अल्लाह की कुदरत के ऐसे असर देखे कि मेरा दिल खुद हैरान रह गया। उस दिन के बाद मैंने ये अमल सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों लोगों को बताया और अल्लाह गवाह है, बहुत से लोगों की जिंदगी में इसके बाद अजीब बरकत आई। कई घरों से परेशानियां दूर हुई, कई दिलों को सुकून मिला और कई लोगों के लिए रोजी ऐसे आई जैसे आसमान से रहमत बरस रही। कुछ लोग ऐसे भी थे जिन पर कर्ज का इतना बोझ था कि गिनना मुश्किल था, मगर जब उन्होंने पूरे यकीन के साथ ये अमल किया तो अचानक उनके लिए गैब से रोजी के दरवाजे खुल गए। इतना माल आया कि उन्होंने अपने सारे कर्ज उतार दिए और आज वही लोग दूसरों की मदद करने वाले बन गए। मेरे भाई, अगर दिल में सच्चा यकीन हो तो अल्लाह की रहमत देर नहीं करती। जब वो देता है तो दिलों को हैरान कर देता है, जब हाल बदलता है तो तंगी के बाद आसानी देता है और जब खुशियां देता है तो आंसुओं को मुस्कान में बदल देता है। इसलिए अपने दिल में उम्मीद जिंदा रख। ईद से पहले एक बार ये अमल जरूर कर लो, क्या पता उसी पल तुम्हारी तकदीर का बंद दरवाजा खुल जाए और तुम्हारी जिंदगी में ऐसी बरकत उतर आए जिसके बारे में तुमने कभी सोचा भी ना हो। क्योंकि जब अल्लाह किसी बंदे पर रहमत करना चाहता है तो फिर दुनिया की कोई ताकत उसके रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। मेरे अजीज भाई, एक बात हमेशा याद रखना, तुम दुनिया के किसी भी मुल्क में क्यों न रहते हो, चाहे भारत हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, अफगानिस्तान हो, सऊदी अरब हो, दुबई हो, मलेशिया हो, मस्कट हो, जापान हो या दुनिया का कोई और कोना, अल्लाह की रहमत किसी सरहद की मोहताज नहीं होती। उसकी मेहरबानी न किसी मुल्क को देखती है, न जबान को, न कौम को। जब वो देना चाहता है तो ऐसी जगह से देता है जहां तक इंसान की सोच भी नहीं पहुंचती। इसलिए इस अमल को हल्के में मत लेना, इसे समझकर
سکون کے ساتھ اور پورے یقین کے ساتھ کرنا۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھ میں 2 دانے لونگ کے لے لو، بس 2 ہی، اس سے زیادہ نہیں۔ پھر آرام سے بیٹھ جاؤ، اپنے دل کو سکون دو اور یہ عمل آدھے منٹ سے 1 منٹ کے اندر پورا کر لو۔ تمہیں حیرانی ہوگی کہ یہ عمل اتنا آسان ہے کہ جو لوگ پڑھنا نہیں جانتے، جو ایک اکشر تک نہیں پہچانتے، وہ بھی اسے کر سکتے۔ نہ اس میں کوئی مشکل ہے، نہ کوئی تھکان، نہ کوئی لمبا وقت چاہیے۔ تم اسے اپنے گھر میں کسی بھی دن اور کسی بھی وقت کر سکتے ہو، بس ایک ہی شرط ہے، دل صاف ہو، نیت سچی ہو اور یقین پورا ہو۔ جب یہ تینوں چیزیں ایک ساتھ ہوتی ہیں تو پھر انسان عمل کرتا ہے اور نتیجہ اللہ کے حوالے کر دیتا ہے، اور اس کے بعد تم خود دیکھو گے کہ کیسے اللہ تمہارے حالات کو آسانی میں بدل دیتا ہے، کیسے تمہاری زندگی میں روزی اور برکت کے ایسے دروازے کھلتے ہیں کہ دل بھر آتا ہے اور آنکھوں سے شکر کے آنسو نکل آتے ہیں۔ ایک اور بات دھیان سے سن لو، یہ عمل تمہیں اپنے ہی گھر میں کرنا ہے، اسی جگہ جہاں تم رہتے ہو، جہاں تمہارا دل ٹھہرتا ہے، کسی اجنبی جگہ پر جا کر کرنے کی ضرورت نہیں، اور یہ عمل کسی ایک انسان تک سیمت نہیں ہے۔ اگر ایک گھر میں 10 لوگ بھی رہتے ہوں تو بھی صرف ایک ویکتی کا یہ عمل کرنا کافی ہے، کیونکہ جب برکت آتی ہے تو وہ صرف ایک انسان تک نہیں رہتی بلکہ پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ کئی گھروں میں اس عمل کے بعد پریشانیاں کم ہوئی، کئی گھروں سے بیماریاں دور ہوئی، کئی لوگوں کی تنگی ختم ہوئی اور کچھ لوگوں کی غریبی جڑ سے ختم ہو گئی۔ بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جو پہلے تنگی میں جی رہے تھے، لیکن اس عمل کے بعد ان کی حالت بدل گئی۔ کسی کی تنگی خوشحالی میں بدل گئی، کسی کا خالی گھر برکت سے بھر گیا۔ لیکن یہاں ایک بہت اہم بات سمجھ لو، یہ عمل جلد بازی میں نہیں کرنا، گھبراہٹ یا بے چینی میں بھی نہیں کرنا۔ سب سے پہلے سکون سے بیٹھو، اپنے دل کو خالی کرو، اپنے ذہن سے دنیا کی فکریں تھوڑی دیر کے لیے نکال دو اور اپنے دل کو یقین سے بھر لو، کیونکہ یہ عمل تبھی اثر کرتا ہے جب انسان کا دل موجود ہو، جب اس کا دھیان بھٹکا ہوا نہ ہو، جب اس کا دماغ تھکا ہوا نہ ہو۔ آرام سے بیٹھو، اپنے دل اور روح کو سکون میں لاؤ اور پورے دھیان کے ساتھ اس عمل کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ لونگ کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لو اور کوشش کرو کہ دھیان کہیں اور نہ جائے۔ اگر بیچ میں فون اٹھاؤ گے یا کسی اور کام میں لگ جاؤ گے تو اس عمل کا اثر کم ہو سکتا ہے۔ ویسے تو یہ عمل بہت چھوٹا ہے، آدھے منٹ سے زیادہ وقت نہیں لگتا۔ اگر گھر میں 2 لونگ موجود نہیں ہے تو بازار سے لے آؤ، یہ سب سے آسان اور سستی چیزوں میں سے ایک ہے۔ اب طریقہ دھیان سے سمجھ لو، دونوں لونگ داہنے ہاتھ میں رکھو اور اپنی مٹھی بند کر لو۔ مٹھی ہلکی بند ہو یا ذرا کس کر، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس اتنا ضرور ہو کہ لونگ ہاتھ کے اندر رہے۔ اب عمل شروع کرو۔ سب سے پہلے نبی کریم پر درود شریف پڑھو، جو بھی صلوات تمہیں یاد ہو صرف ایک بار پڑھ لو، اس کے بعد ایک بار کہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد پورے دھیان اور خشوع کے ساتھ سورہ الکوثر 7 بار پڑھو۔ جب 7 بار پڑھ لو تو رکنا نہیں ہے، فوراً اگلا ذکر شروع کرنا ہے۔ دائیں ہاتھ میں لونگ پکڑے رہو اور بائیں ہاتھ میں اگر تسبیح ہو تو پکڑ لو، اگر تسبیح نہیں ہے تو انگلیوں سے گن سکتے ہو۔ اب پورے سکون اور یقین کے ساتھ کہنا شروع کرو، یا کریم یا کریم یا کریم۔ یہ ذکر پورے اطمینان کے ساتھ کرو، کیونکہ اصلی کرم، اصلی برکت اور اصلی دولت صرف اللہ سے آتی ہے۔ بیچ میں عمل کو مت چھوڑنا اور ہر لفظ کو دھیان سے کہنا، کیونکہ اس عمل کا اثر چھوٹی سے چھوٹی چیز تک پہنچتا ہے۔ جب تم یہ عمل عید سے پہلے پورے یقین اور سچے دل سے کرو گے تو انشاء اللہ تمہاری زندگی میں اس کی رحمت کے اثر نظر آنے لگیں گے۔ تم خود دیکھو گے کہ کیسے بنا کسی شور کے، بنا کسی ہلچل کے تقدیر کا رخ بدلنے لگتا ہے۔ یہ عمل خاص طور پر اس عورت کے لیے بھی ہے جو زندگی کی اصلی حقیقت کو سمجھتی ہے، جو یہ جانتی ہے کہ ضرورت کیا ہوتی ہے، انتظار کیا ہوتا ہے اور امید کا اصلی مطلب کیا ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر جو دل سے یہ مانتی ہے کہ اصلی مالک صرف اللہ ہے۔ میری بہن، اگر تم یہ عمل ویسے ہی کرو گی جیسے بتایا گیا ہے، سچ، آئی، سکون اور پورے یقین کے ساتھ، تو پھر بس سب کچھ اللہ پر چھوڑ دینا، پھر انتظار کرنا، کیونکہ جب روزی آتی ہے تو کئی بار ایسے راستوں سے آتی ہے جن کی انسان نے کبھی کلپنا بھی نہیں کی ہوتی، اور جب راحت آتی ہے تو وہ دل کی ہر تھکان کو سکون میں بدل دیتی ہے۔ یاد رکھنا،
اللہ جب دیتا ہے تو انسان کو حیران کر دیتا ہے، اور جب دروازے کھولتا ہے تو پھر کسی اور کے دروازے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ ایک بات اور ہمیشہ دل میں بٹھا لو، جس پل تم یہ عمل پورا کرو گے اسی پل سے اللہ کی رحمت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اب عمل کے آخر کا طریقہ بھی دھیان سے سمجھ لو۔ جب تم اپنا پورا عمل ختم کر لو تو وہی دعا دوبارہ پڑھو جو تم نے شروعات میں پڑھی تھی، اسی انداز میں، بنا کسی بدلاؤ کے۔ اس دوران لونگ ابھی بھی تمہارے داہنے ہاتھ میں ہی رہنی چاہیے۔ دھیان رکھنا، عمل ختم ہونے تک ہاتھ کو مت کھولنا۔ جب سب کچھ پورا ہو جائے تو ایک گہری مگر ہلکی سانس لو اور اپنے دل کی نیت کو اللہ کے حوالے کر دو۔ پھر دھیرے سے اپنا ہاتھ کھولو اور ان لونگ کو پاس میں رکھیے، کسی پلیٹ یا صاف جگہ پر رکھ دو۔ اب ایک چھوٹا سا صاف کپڑا تیار کر، وہ آدھے ہاتھ کے برابر ہو سکتا ہے یا اس سے بھی چھوٹا۔ کپڑے کا کوئی خاص رنگ ضروری نہیں ہے، بس ایک ہی بات ضروری ہے، وہ کپڑا صاف اور پاک ہونا چاہیے۔ پوری پرکریا کے دوران اپنے دل کو شانت رکھو، جلد بازی بالکل مت کرو، کیونکہ جتنا انسان کا دل سکون میں ہوگا اتنا ہی اس عمل کا اثر گہرا ہوگا۔ اب سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو، صبر کے ساتھ دیکھو کیسے حالات دھیرے دھیرے بدلنے لگتے ہیں، کیسے بند دروازے کھلنے لگتے ہیں، کیونکہ جب اللہ کسی